जुनैद बगदादी का पहलवानी में बहुत बड़ा नाम था। पूरे बगदाद में उनके मुकाबले का कोई ना था। बड़े से बड़ा पहलवान भी उनके आगे ज़ेर था। क्या मजाल कोई उनके सामने नज़र मिला सके। यही वजह थी कि शाही दरबार में उनको बड़ी इज्जत की निगाह से देखा जाता था और बादशाह की नज़र में उनका ख़ास मकाम था। एक दिन जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह अलैह बादशाह के दरबार में अराकीन सल्तनत के हमरा बैठे हुए थे कि शाही महल के सदर दरवाज़ा पर किसी ने दस्तक दी। खादम ने आकर बादशाह को बताया, एक कमज़ोर और नातवान शख्स दरवाजे पर खड़ा है। उसका बहुत सीधा लिबास है। कमज़ोरी का ये आलम है कि ज़मीन पर खड़ा होना मुश्किल हो रहा है। उसने ये पैगाम भेजा है कि जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह अलैह को मेरा पैगाम पहुंचा दो कि वो कुश्ती में मेरा चैलेंज को कबूल करें। बादशाह ने हुक्म जारी किया कि उससे दरबार में पेश करो। अजनबी शख्स डगमगाते पैरों से दरबार में हाजिर हुआ। वजीर ने अजनबी से पूछा, तुम क्या कहना चाहते हो? अजनबी ने जवाब दिया, मैं जुनैद पहलवान से कुश्ती लड़ना चाहता हूँ। वजीर ने कहा कि छोटा मुंह और बड़ी बात ना करो। क्या तुम्हें मालूम नहीं कि जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह अलैह का नाम सुनकर बड़े बड़े पहलवानों को पसीना आ जाता है। पूरे शहर में उनके मुकाबले का कोई नहीं, और तुम जैसे कमज़ोर शख्स का जुनैद बगदादी से कुश्ती लड़ना तुम्हारी हलाकत का सबब हो सकता है। अजनबी ने कहा कि जुनैद बगदादी की पहलवानी की शोहरत मुझे खींच कर लाई है और मैं आप पर यह साबित करके दिखाऊंगा कि जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह अलैह को शिकस्त देना मुमकिन है। मैं अपना अंजाम जानता हूँ। आप इस बहस में ना पड़ें, बल्कि मेरे चैलेंज को कबूल किया जाए। ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा कि शिकस्त किसके मुकद्दर में होती है। बादशाह ने कहा कि अगर समझाने के बावजूद ये बज़िद है तो अपने अंजाम का ये खुद जिम्मेदार है, लिहाजा इसका चैलेंज कबूल कर लिया जाए। बादशाह का हुक्म हुआ और कुछ ही देर के बाद तारीख और जगह का ऐलान कर दिया गया और पूरे बगदाद में इस चैलेंज का तहलका मच गया। हर शख्स की ये ख्वाहिश थी कि इस मुकाबला को देखे। तारीख जूं जूं करीब आती गई, लोगों का इश्तियाक बढ़ता गया। उनका इश्तियाक इस वजह से था कि आज तक उन्होंने तिनके और पहाड़ का मुकाबला नहीं देखा था। आखिर वो वक्त भी आ गया कि जब ये मुकाबला होना था। जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह अलैह के लिए ये मुकाबला बहुत पुरस्रार था और उन पर एक अनजानी सी हैबत तारी होने लगी। इंसानों का ठाठे मारता समंदर शहर बगदाद में उमड़ आया था। जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह अलैह की शोहरत किसी तारफ के मुताज न थी। अपने वक्त के माने हुए पहलवान आज एक कमज़ोर नौजवान इंसान से मुकाबले के लिए मैदान में उतर रहे थे। अखाड़े के अतराफ इंसानों का हुजूम इस मुकाबले को देखने आया हुआ था। बादशाह वक्त अपने सल्तनत के अराकीन के हमरा अपनी कुर्सियों पर बैठ चुके थे। जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह अलैह भी बादशाह के हमरा आ गए थे। सब लोगों की निगाहें उस पुरस्रार शख्स पर लगी हुई थी जिसने जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह अलैह जैसे नामवर पहलवान को चैलेंज देकर पूरी सल्तनत में तहलका मचा दिया था। मजमा को यकीन नहीं आ रहा था कि अजनबी मुकाबले के लिए आएगा, फिर भी लोग शिद्दत से उसका इंतज़ार करने लगे। जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह अलैह मैदान में उतर चुके थे। उनके हामी लम्हा बलम्हा नारे लगाकर हौसला बुलंद कर रहे थे कि अचानक वो अजनबी लोगों की सफ़ों को चीरता हुआ अखाड़े में पहुंच गया। हर शख्स उस कमज़ोर और नौजवान शख्स को देखकर महवे हैरत में पड़ गया कि जो शख्स जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह अलैह की एक फूंक से उड़ जाए, उससे मुकाबला करना दानिशमंदी नहीं। लिहाजा उसके बावजूद सारा मजमा धड़कते दिल के साथ उस कुश्ती को देखने लगा। कुश्ती का आगाज़ हुआ। दोनों आमने सामने हुए, हाथों में हाथ डाले, पंजा आजमाई शुरू हुई। इससे पहले कि जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह अलैह कोई दौड़ लगाकर अजनबी को ज़ेर करते, अजनबी ने आहिस्ता से जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह अलैह से कहा, ऐ जुनैद, ज़रा अपना कान मेरे करीब लाओ, मैं आपसे कुछ कहना चाहता हूँ। अजनबी की बात सुनकर जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह अलैह उनके करीब हुए और कहा, क्या कहना चाहते हो? अजनबी बोला, जुनैद, मैं कोई पहलवान नहीं हूँ, ज़माने का सताया हुआ हूँ।
میں آل رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ہوں، سید گھرانے سے میرا تعلق ہے۔ میرا ایک چھوٹا سا کنبہ کئی ہفتوں سے فاقوں میں مبتلا جنگل میں پڑا ہوا ہے۔ چھوٹے چھوٹے بچے شدت بھوک سے بے جان ہو چکے ہیں۔ خاندانی غیرت کسی سے دست سوال نہیں کرنے دیتی۔ سید زادیوں کے جسم پر کپڑے پھٹے ہوئے ہیں۔ بڑی مشکل سے یہاں تک پہنچا ہوں۔ میں نے اس امید پر تمہیں کشتی کا چیلنج دیا ہے کہ تمہیں حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے گھرانے سے عقیدت ہے۔ آج خاندان نبوت کی لاج رکھ لے۔ میں وعدہ کرتا ہوں کہ آج اگر تو نے میری لاج رکھی تو کل میدان محشر میں اپنے نانا جان سے عرض کر کے فتح و کمرانی کا تاج تمہارے سر پر رکھواؤں گا۔ تمہاری شہرت اور اعزاز کی ایک قربانی خاندان نبوت کے سوکھے ہوئے چہروں کی شادابی کے لیے کافی ہوگی۔ تمہاری یہ قربانی کبھی بھی ضائع ہونے نہیں دی جائے گی۔ اجنبی شخص کے یہ چند جملے جنید بغدادی رحمت اللہ علیہ کے جگر میں اتر گئے۔ ان کا دل گھائل، آنکھیں اشکبار ہو گئیں۔ سید زادے کی اس پیشکش کو فوراً قبول کر لیا اور اپنی عالمگیر شہرت، عزت و عظمت رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم پر قربان کرنے میں ایک لمحہ کی تاخیر نہ کی۔ فوراً فیصلہ کر لیا کہ اس سے بڑھ کر میری عزت و ناموس کا اور کون سا موقع ہو سکتا ہے کہ دنیا کی محدود عزت کو خاندان نبوت کی اڑتی ہوئی خاک پر قربان کر دوں۔ اگر سید گھرانے کی مرجائی ہوئی کلیوں کی شادابی کے لیے میرے جسم کا خون کام آ سکتا ہے تو جسم کا ایک ایک قطرہ تمہاری خوشحالی کے لیے دینے کے لیے تیار ہوں۔ جنید بغدادی رحمت اللہ علیہ فیصلہ دے چکے۔ ان کے جسم کی توانائی اب سلب ہو چکی تھی۔ اجنبی شخص سے پنجہ آزمائی کا ظاہری مظاہرہ شروع کر دیا۔ کشتی لڑنے کا انداز جاری تھا۔ پینترے بدلے جا رہے تھے۔ جوش و خروش بڑھتا گیا۔ دونوں باہم گتھم گتھا ہو گئے۔ یکا یک لوگوں کی پلکیں جھکی، دھڑکتے دل کے ساتھ آنکھیں کھلیں تو ایک ناقابل یقین منظر آنکھوں کے سامنے آ گیا۔ جنید بغدادی رحمت اللہ علیہ چاروں شانے چت پڑے ہوئے تھے اور خاندان نبوت کا شہزادہ سینے پر بیٹھا فتح کا پرچم بلند کر رہا تھا۔ پورے مجمع پر سختہ طاری ہو چکا تھا۔ حیرت کا طلسم ٹوٹا اور پورے مجمع نے سید زادے کو کندھوں پر اٹھا لیا۔ میدان کا فاتح لوگوں کے سروں پر سے گزر رہا تھا۔ ہر طرف انعام و اکرام کی بارشیں ہونے لگیں۔ خاندان نبوت کا یہ شہزادہ بیش بہا قیمتی انعامات لے کر اپنی پناہگاہ کی طرف چل دیا۔ آخر لوگ اپنے اپنے گھروں کو جا چکے تھے۔ عشاء کی نماز سے فارغ ہو کر جنید بغدادی رحمت اللہ علیہ اپنے بستر پر لیٹے اور ان کے کانوں میں سید زادے کے وہ الفاظ بار بار گونج رہے تھے۔ آج میں وعدہ کرتا ہوں کہ اگر تم نے میری لاج رکھ لی تو کل میدان محشر میں اپنے نانا جان سے عرض کر کے فتح و کمرانی کا تاج تمہارے سر پر رکھواؤں گا۔ جنید بغدادی رحمت اللہ علیہ یہ سوچ رہے تھے کہ کیا یہ واقعی ایسا ہوگا؟ کیا مجھے یہ شرف حاصل ہوگا کہ حضور سرور کونین حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے ہاتھوں سے یہ تاج میں پہنوں؟ نہیں، میں اس قابل نہیں۔ لیکن خاندان نبوت کے شہزادے نے مجھ سے وعدہ کیا ہے، آل رسول کا وعدہ غلط نہیں ہو سکتا۔ یہ سوچتے جنید بغدادی رحمت اللہ علیہ نیند کے آغوش میں پہنچ چکے تھے۔ نیند میں پہنچتے ہی دنیا کے حجابات آنکھوں سے اٹھ چکے تھے اور گنبد خضرا کا سبز گنبد نگاہوں کے سامنے جلوہ گر ہوا، جس سے ہر سمت روشنی بکھرنے لگی اور ایک نورانی ہستی جلوہ نما ہوئی، جن کے حسن و جمال سے جنید بغدادی رحمت اللہ علیہ کی آنکھیں خیرہ ہو گئیں۔ در و دیوار سے آوازیں آنے لگیں، الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ۔ جنید بغدادی رحمت اللہ علیہ سمجھ گئے کہ یہ تو میرے آقا ہیں جن کا میں کلمہ پڑھتا ہوں۔ فوراً قدموں سے لپٹ گئے۔ حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اے جنید اٹھو، قیامت سے پہلے اپنی قسمت کی سرفرازی کا نظارہ کرو۔ نبی زادوں کی ناموس کے لیے شکست کی ذلتوں کا انعام قیامت تک رکھا نہیں جائے گا۔ اٹھو، تمہارے لیے فتح اور کرامت کی دستار لے کر آیا ہوں۔ آج تم کو اونچے مقام پر فائز کیا جاتا ہے۔ تمہیں اولیاء کرام کی سروری کا اعزاز مبارک ہو۔ ان کلمات کے بعد حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے جنید بغدادی رحمت اللہ علیہ کو سینے سے لگایا اور اس موقع پر حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے حالت خواب میں جنید بغدادی رحمت اللہ علیہ کو کیا کچھ عطا کیا، اس کا اندازہ لگانا مشکل ہے۔
اتنا اندازہ ضرور لگایا جا سکتا ہے کہ جب جنید بغدادی رحمۃ اللہ علیہ نیند سے بیدار ہوئے تو ساری کائنات چمکتے ہوئے آئینے کی طرح ان کی نگاہوں میں آ گئی تھی۔ ہر ایک کے دل جنید بغدادی رحمۃ اللہ علیہ کے قدموں پر نثار ہو چکے تھے۔ بادشاہ وقت نے اپنا قیمتی تاج سر سے اتار کر ان کے قدموں میں رکھ دیا تھا۔ بغداد کا یہ پہلوان آج سیدنا حضرت جنید بغدادی رحمۃ اللہ علیہ کے نام سے سارے عالم میں مشہور ہو چکا تھا۔ ساری کائنات کے دل ان کے لیے جھک گئے تھے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم اور حضرت جنید بغدادی رحمۃ اللہ علیہ کے صدقہ و جلیلہ سے دین حق کی راہ پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمارا خاتمہ بالایمان فرمائے۔ آمین ثم آمین۔